अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। और मैं जो हूँ तो बस ये नाश्ता बनाने आई थी। तो इलेक्ट्रिक स्टोव में मैंने चाय रख दी थी, क्योंकि जो हमारा जो है ना गैस, इसमें बहुत ही लेट चाय बनती है। और ये पेड़े मैंने रेडी किए होते हैं रात से ही बल वाले पराठों के, तो सुबह बड़ी आसानी हो जाती है। क्योंकि ये जो वाइट आटा है ना, तो इसका पराठा बनना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल से स्प्रेड होता है। तो अगर इसका पेड़ा बना हो तो बड़े आसानी से हो जाता है। अगर होल व्हीट आटा हो ना तो फिर बहुत जल्दी से हो जाता है, लेकिन अगर होल व्हीट ना हो तो फिर नहीं होता, मुश्किल से होता है। तो बस वो मैंने कर लिया था। और आज मेरी बहन आ रही थी मेरे घर में, तो मैंने आलू गोश्त बनाया था, हलवा था वो। और इधर बिरयानी की तैयारी हो रही थी। और वो लोग तो कह रहे थे बस सिर्फ बिरयानी बनाओ। और फिर ये चिकन कढ़ाई थी और ये बिरयानी। और फिर चप्पल कबाब मैंने बाज़ार से मंगवा लिए थे। और बिरयानी इतनी ज़बरदस्त बनी थी कि बहुत ही मज़े की बनी थी। सबको सब खाना बहुत पसंद आया था। और बस अल्लाह का शुक्र है, अब इतना अरसा हो गया प्रैक्टिस कर कर के, तो अब अच्छा ही बन जाता है सब कुछ। और ये हमने जी टिक्के बनाए थे। और सीखें काफ़ी ज़्यादा थी, तो हमने कहा चलो पहले सारे टिक्के लगा लेते हैं सीखों पर, फिर आराम से उधर लगा देंगे, कोयलों पर लगा देंगे। और गर्मी इतनी शिद्दत की पड़ रही है कि कोई हद ही नहीं है। बस गर्मी ने ना सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। और ये है कि सर्दी भी यहाँ पर बहुत शदीद है और गर्मी भी बहुत शदीद है। और मैं अक्सर कहती हूँ, ये जो पहाड़ों पर रहने वाले लोग हैं ना, वो हमसे खुश नसीब हैं, कम से कम गर्मियाँ तो उनकी अच्छी गुजरती हैं। अच्छा, जब टिक्के लग गए तो फिर हमने इसको टमाटर फ्राई करके और उसके ऊपर हमने टिक्के डाल दिए थे, आखिर में हरी मिर्च डाल दी थी। और रात का वक्त था तो थोड़ा थोड़ा मौसम फिर ठीक हो गया था। और ये नेक्स्ट डे था, मैंने बनाई थी टिक्कियाँ कच्चे कीमे की। तो साथ में मैंने पैन भी रख दिया था, मैंने कहा ज़रा जल्दी जल्दी बन जाए, क्योंकि बाहर खड़ा होना ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और बस ये है कि हम लेडीज़ बेचारियों को तो बाहर जाना ही पड़ता है। सारा दिन हम एसी में तो बैठ ही नहीं सकते। और सारा दिन तो बंदा बाहर काम कर ही लेता है, लेकिन जब ये रात का टाइम आता है ना, तो बस फिर वो गुजारा नहीं होता। बंदा कहता है बस अब छुप जाओ कहीं जाकर, क्योंकि रात को हवस और गर्मी ज़्यादा ही हो जाती है। आज मैंने ना लाउंज सारा खाली करवाया था और सारा धुलवाया था। मैंने कालीन भी यहाँ से उठवा रही थी, 2 कालीनें पड़ी हुई थी, मैंने कहा ये धुलवाती हूँ। और 3-4 महीने हो गए हमें इस घर में शिफ्ट हुए हुए, तो मैंने कहा चलो फिर भी ज़रा धुलवा लेती हूँ, ज़रा फ्रेश फ्रेश हो जाएगा। तो सारा ये मैंने लाउंज धुलवा लिया था और पंखे वगैरह साफ़ करवा लिए थे। और तो मैंने कहा चलो खाला तुम जो है, तो मेरी हेल्पर जो आती है उसको मैं खाला कहती हूँ, तो मैं कहती हूँ चलो तुम धो लो अपनी बेटी के साथ मिलकर। ये कालीनें मैंने बाहर रखी हुई थी। तो साथ साथ घर को ना हर चीज़ को नज़र रखनी पड़ती है। अगर हम इन पर पूरा रिलाई करके बैठ जाएंगे कि ये हमें बताएंगे कि क्या करना है क्या नहीं, तो वो तो कभी भी काम पर आमादा नहीं होते। तो और मेरा ये असूल है कि मैं कभी भी ना बहुत सारे काम इकट्ठे नहीं शुरू करती। अगर मैंने ख़ुद करना हो ना तो मैं कर लेती हूँ, लेकिन अगर मैंने हेल्पर से करवाना है तो मैं उसके लिए बहुत सारे काम एक दिन के लिए इकट्ठे नहीं करती, ताकि उसके लिए प्रॉब्लम ना हो। मतलब इंसान को इंसान समझना चाहिए। हम लोग तो मतलब जितना हमें पता होता है, जितना स्टेमिना है कर लेते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है सबका इतना स्टेमिना हो। साथ साथ कपड़े भी धुल रहे थे, बेडशीट्स वगैरह धोने का दिन था आज, और बेडशीट्स धुल रही थी। और उसके बाद मैंने कहा पहले बेडशीट धो लेती हूँ, क्योंकि मैं फिर जब कपड़े प्रेस करती हूँ ना, तो बेडशीट नीचे बिछा देती हूँ तय करके, उसके ऊपर कपड़े प्रेस कर लेती हूँ। फिर लास्ट में बेडशीट भी मैं प्रेस कर लेती हूँ, तो बेडशीट्स बड़ी मज़े की जो है तो वो प्रेस हो जाती हैं। क्योंकि बग़ैर इस्त्री किए हुए ना कपड़े जो हैं, ये बेडशीट्स भी अच्छी नहीं लगती बेड पर। ये कॉटन वाली हैं। तो ये लॉन माशाल्लाह इतना मज़े का लग रहा था। यहाँ पर मैंने काफ़ी पौधे भी लगाए हैं, शायद आपको अभी दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि आगे कपड़े लगे हुए हैं। बस ये खाला को लगाया था मैंने, कालीन धो लो। और आज मैंने बनाई थी आम की आइसक्रीम, जो इतनी आसान मैंने बनाई है। आम बहुत सारे काट कर 2 मिल्क पैक क्रीम्स मैंने डाल दी और बस चीनी डाल दी, और मैंने कुछ भी इसके साथ नहीं डाला, दूध वगैरह नहीं डाला। तो इतनी मज़ेदार किस्म की आइसक्रीम बनी थी। आम बहुत ज़्यादा थे। और इस तरह की आइसक्रीम वगैरह मैं घर में बना लेती हूँ। और ये मेरे बच्चे नहीं खाती आइसक्रीम, उनको आइसक्रीम पसंद ही नहीं है। ये खाते हैं मेरे हस्बैंड, उनको बड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है आइसक्रीम। तो थोड़ी सी मैंने शुगर ऐड की थी, क्योंकि आम इतने ज़्यादा मीठे थे। बस फिर मैंने ये जग में डाल दी थी दोनों चीज़ें। मैं आपको इसका टेक्सचर भी बताऊंगी, ये ज़रा हो जाए ना तो आप देखिएगा, इतना क्रीमी टेक्सचर उसका बना था। और ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार किस्म का टेक्सचर बना था और इतनी अच्छी आइसक्रीम बन गई थी। बस आपने जिस किसी किस्म का इसमें लिक्विड ऐड नहीं करना, तो बिल्कुल फ़्लफ़ी सी मज़ेदार किस्म की बन जाती है। और ज़्यादा बीट करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा ये जूसर भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा था, बहुत अच्छी क्वालिटी का है।
تو یہ مطلب آئس بھی جو ہے تو وہ کرش کر دیتا ہے، تو اس وجہ سے اس نے اتنا اچھا اس کو پھینٹ دیا تھا کریم کو کہ وہ بالکل ہی ایسا بن گئی تھی آئس کریم۔ تو بس یہ زندگی کے کام کاج ہی چل رہے تھے، اور آج کا ولاگ جو ہے تو میں نے کافی عرصے کے بعد ڈال رہی ہوں، اور یہ میرا آخری ولاگ ہے یوٹیوب پر۔ اور یہ جرنی میں نے سٹارٹ کی تھی جی 20 جنوری 2020 کو، اور ابھی سمجھے 5 سال تو ہو ہی گئے ہیں اس یوٹیوب پر مجھے۔ اور کرونا کا ٹائم تھا اور کافی بوریت تھی، بچوں کی بھی چھٹیاں تھیں، تو میں نے یوٹیوب چینل بنایا تھا، اور اس وقت کافی لوگوں نے یوٹیوب چینلز بنائے تھے، اور یہ دیکھیے باہر جھولے کو کلر ہو رہا تھا۔ تو بس میں نے صرف اس لیے بنایا تھا تاکہ میں ٹائم پاس کر سکوں، میرا اس کو ایز اے پروفیشن اڈاپٹ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، بس تھوڑا سا ٹائم پاس کرنے کے لیے میں نے یہ چینل بنایا۔ اور میں نے جب فرسٹ لائیو کی تھی نا، جب میرا 1000 سبسکرائبرز پورے ہو گئے تھے، تو اتنے زیادہ لوگ آ گئے تھے، تو کسی نے نیچے کمنٹ کیا کہ اپنے وہ دیکھیے کہ بندے کتنے آئے ہوئے ہیں لائیو میں، تو مجھے اتنا احساس نہیں تھا کہ یہ 40-50 بندے اگر لائیو میں آ گئے ہیں فرسٹ لائیو میں تو یہ بڑی بات ہے چھوٹی بات ہے، مطلب مجھے کچھ پتہ نہیں تھا اس بارے میں، کوئی مجھے اندازہ نہیں تھا۔ تو بس چلتے رہے نا، مجھے ایڈیٹنگ آتی تھی، نہ مجھے کچھ آتا تھا، مجھے میسج کرتی تھی کہ موبائل کو تھوڑی دیر کے لیے اسٹاپ کر کے اور پھر میں آن کرتی تھی اور میری ویڈیو بن جاتی تھی، مطلب اس کو مجھے کلپس جوڑنے نہیں آتے تھے، مجھے کچھ بھی نہیں آتا تھا، مجھے نہ وائس اوور کرنے آتی تھی، مجھے ڈائریکٹ بنتی تھی ویڈیو، بس بنا لیتی تھی۔ تو بس شوق تھا مجھے، تو میں نے اس طرح اپنے بیٹے کو کہتی تھی تم ذرا ایڈیٹنگ سیکھو پھر مجھے سکھا دینا، لیکن اس کو کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، حالانکہ اس نے 2 چینلز بنائے ہیں، لیکن اس کو کوئی انٹرسٹ نہیں تھا۔ ظاہر بات ہے بچے اپنی پڑھائیوں میں چیزوں میں بزی ہوتے ہیں، اور میں بھی بڑی بزی ہوتی ہوں، لیکن یہ ہے کہ مجھے بڑا مزہ آتا تھا یہ کام کرنے سے۔ اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ مجھے اتنے پیارے دوست یہاں پر ملی ہیں، اتنی پیاری فرینڈز ملی ہیں یہاں پر، بہت پیار کرنے والی، بہت عزت کرنے والی، بہت سے لوگوں سے میرا مطلب انٹریکشن ہوا یہاں پر، اچھے لوگ بھی تھے، برے لوگ بھی تھے، بالکل نہ ریئیکٹ کرنے والے لوگ بھی تھے، بہت ریئیکٹ کرنے والے لوگ بھی تھے، اور ہمیشہ وہ یادیں جو ہے نا تو میرے پاس رہیں گی زندہ، اور بہت اچھا لگا مجھے یہ۔ تو یہ چینل تو 99.99% یہ چانس ہے کہ اس کو میں کنٹینیو نہیں کروں گی، کیونکہ میرے پاس ایک تو ٹائم نہیں ہوتا، اور بس اب میرا دل نہیں چاہتا، میں چاہتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ ٹائم اپنے دین کو دوں، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ لگاؤں، اور بس اس چیز پر بھی ٹائم لگتا ہے، اس وجہ سے میں نے کہا چلو ان چیزوں کو بس ہٹ کر انسان کچھ اللہ کی طرف رجوع کرے، کیونکہ ہمارا اصل ٹھکانہ تو ادھر ہی ہے نا، اللہ کے پاس ہی ہے۔ تو زندگی کے جھمیلوں میں ہم کتنا ہی لگیں گے، مطلب پہلے گھر کے کام کریں اور فیملی کو سپورٹ کریں، اور اس کے بعد پھر یہ کام کریں، تو پھر ہمارے دین کے لیے ہمارے پاس ٹائم بہت ہی کم بچ جاتا ہے۔ تو بس پھر میں نے یہ ڈیسیجن لیا کہ اس کام کو بس اب میں چھوڑتی ہوں، اور میری اتنی پیاری فرینڈز ہیں نا، تو کافی وہ ہم مل کر کام وغیرہ بھی کرتے تھے کچھ آن لائن، تو وہ مجھے کہتی ہیں آؤ آؤ، مجھے بڑی شرمندگی بھی ہوتی ہے، لیکن یقین مانیں نہ میرا دل چاہتا ہے اب، اور نہ مجھ میں طاقت ہے، اور نہ میرے پاس ٹائم ہے بالکل بھی۔ تو بس یہ ایئر فرائر لیا تھا، اور اس پر میں نے یہ چکن وغیرہ بنایا، چکن تو بہت اچھا بن جاتا تھا، لیکن یہ جو فرائز ہیں بالکل اچھے نہیں بنے، اس میں سخت بنے تھے، اور فرائز کے لیے تو یہ ایئر فرائر مجھے بالکل ہی زیرو لگا ہے۔ ہاں اگر یہ ہے کہ 5 منٹ آلو کو بوائل کر لیں، پھر اس کو سکھا کر اور کارن فلور لگا کر پھر اس میں اس کو فرائی کریں تو یہ پھر اچھے بن جاتے ہیں، لیکن اگر ڈائریکٹ آپ کچے آلو ڈالیں گے نا تو آپ کا بالکل اچھا نہیں بنے گا۔ یہ ہم گئے تھے اپنی امی کے گھر، تو میں نے تھوڑا سے کلپس بنائے تھے، امی نے گھر کو سارا پینٹ وینٹ نیا کروایا ہے، اور کارپیٹ بھی نئی کروائی ہے، اور کافی امی نے جان ماری ہے، کرٹنز بھی نئے لگوائے ہیں۔ تو بس امی اور ابو گھر میں اکیلے ہی ہوتے ہیں، اور ان کا بہت ہی پیارا سا گھر ہے ماشاءاللہ، اور میرے بچوں کو بہت زیادہ نانی کا گھر پسند ہے، اور بچوں کو ننیال کے ساتھ بہت زیادہ محبت ہوتی ہی ہے، اور میرے بچوں کو ددیال سے بھی بڑی زیادہ محبت ہے، حالانکہ دادی فوت ہو چکی ہیں، دادا تو تھے ہی نہیں میری شادی سے، مطلب میرے ہسبینڈ کے بچپن میں ہی فوت ہو چکے تھے، لیکن دادی سے ان کو پھپھیوں سے چچاؤں سے بہت زیادہ محبت ہے۔ تو اب ظاہری بات ہے اب نانا نانی ہے تو سامنے، تو بس ان سے ان کو بڑی محبت ہے، خاص طور پر میرے بیٹے کو تو میرے ابو سے بہت زیادہ محبت ہے، چھوٹا بھی تھا تو ابو سے بہت محبت کرتا تھا، اور ابو بھی ماشاءاللہ بہت پیار کرتے ہیں، اور بیٹیوں کو نانی سے ظاہری بات ہے زیادہ محبت ہوتی ہے۔
تو میرے بچے ہیں کہتے ہیں مما بس دنیا میں جو بھی گھر ہونا، نانو کا گھر بہت اچھا ہے، آپ نانو والے نا اس نقشے پر اپنے لیے چھوٹا سا گھر بنائی۔ میرے بھائی کی پکچر ہے جب اس کو ڈگری ملی تھی لندن میں، اور یہ ماشاءاللہ ان کے برتن ہیں۔ میرے ابو کو برتنوں کا اتنا شوق ہے کہ اتنے برتن انہوں نے ہمیں جہیز میں دیے ہیں، اور ان کے پاس ابھی بھی ہیں۔ یہ میرے بھائی کا حصہ رہ گیا ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی بڑے برتن ہیں، بڑے بڑے پتیلے پڑے ہوئے ہیں ہمارے پاس، جس میں امی شولا بناتی ہیں، حلوے پکاتی ہیں۔ بس اللہ امی ابو کو سلامت رکھے جب تک وہ ہیں، تو بس یہ پتیلے جو ہیں تو وہ بھی چل رہے ہیں۔ ان الماریوں میں بڑے بڑے پتیلے پڑے ہوئے ہیں، آپ کو میں کبھی بتاؤں گی کہ کتنا ان کا بڑا سائز ہے۔ تو امی ابو بناتے ہیں، حلوے کی بڑی بڑی دیگیں بنا کر پھر لوگوں میں بانٹتے ہیں، سارے محلے میں بانٹتے رہتے ہیں، شولا بناتے ہیں۔ اور میری امی تو اتنا زیادہ بناتی ہیں نا ہر چیز۔ اور اب میرا ہاتھ میں بھی یہی مسئلہ ہے کہ چونکہ میں بڑی بہو تھی، تو میں جب کھانا بناتی تھی تو پوری فیملی کے لیے بنتا تھا، تو مجھ سے اب تھوڑا کھانا بالکل نہیں بنتا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ تو بس یہ ہم گئے تھے پارک، اور میرا آج بڑا دل تنگ ہو رہا تھا، میرا دل چاہ رہا تھا میں پہاڑوں پر جاؤں، لیکن پہاڑوں کے حالات تو آپ کو پتہ ہی ہے کیا حالات ہیں، تو جا بھی نہیں سکتے۔ تو میں نے کہا چلو پارک چلے جاتے ہیں۔ تو بڑا ہی پیارا پارک تھا، باغ ناران ہے یہ حیات آباد کا۔ تو بس یہی تھی میری آج کی ویڈیو، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ زندگی ہوئی تو پھر ملیں گے، یہاں نہیں تو کسی اور جہان میں مل جائیں گے۔ چلیں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔